بات جان لو, اللہ کے نبی اپنے وطن کے لیے کیا دعا کرتے تھے, کبھی کسی نے یہ دعا کی ہے؟ کبھی ہمارے چوچے جس کے پروگراموں میں تقریبات میں یہی دعا ہو جاتی, آؤ تمہیں نبی کی دعا سکھاتا ہوں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ ایک ریاست قائم ہو گئی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی, اللہم حبب الینا المدینہ کحبنا مکہ اشد منہا, اے اللہ مدینہ کی محبت ہمارے دل میں ڈال دے ایسی محبت جیسے مکہ کی محبت ہمارے دل میں تھی, یا اس سے زیادہ محبت ڈال دے. اللہم صححہا, اے اللہ ہمارے مدینے کی فضا کو اچھا فرما دے, اے اللہ یہاں کی آب و ہوا کو اچھا کر دے. سوچو تو صحیح, اے اللہ اس کی آب و ہوا کو اچھا کر دے, اس کی فضا کو اچھا کر دے. اور کیا کیا فرمائی, اللہم بارک لنا فی مدنا و فی سعینا, اے اللہ یہاں کی پیداوار میں برکتیں عطا فرما, اے اللہ یہاں کی پیداوار میں, یہاں کے پیمانوں میں برکتیں عطا فرما. یہ محمد رسول اللہ کے وطن کے لیے ہم بھی دعا کریں کہ اللہ ہمارے اس ملک پاکستان کو ہر شر سے ہر فتنے سے بچا. کیا خیال ہے, کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے؟ اجتماعی دعاؤں کو نہ دیکھا کرو, تنہائی میں بیٹھ کے اللہ سے مانگا کرو, رو رو کے اللہ سے مانگا کرو, رو رو کر اللہ سے دعا مانگا کرو, یہ بھی مانگا کرو اور قدر کرو.